اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا لك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك خاصمت وبك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت وما أنت أعلم به مني، لا إله إلا أنت. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب کریم، پہلے روزے کی برکت سے ہمارے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ظاہری اور باطنی گناہوں کو معاف فرما، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کی توفیق عطا فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بکثرت اتباع اور اطاعت کی توفیق عطا فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بکثرت درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اے رب کریم، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. پروردگار عالم، ہمارے رزق میں برکتیں پیدا فرما. رب کریم، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عطا فرما، شفائے عاجل عطا فرما، شفائے دائم عطا فرما. رب کریم، جو مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقامات عطا فرما، قبر کو تاحد نگاہ وسیع فرما. رب کریم، ملک پاکستان کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ و مامون فرما. رب کریم، ہم سب کو دین پر استقامت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم، ہم سب کو اشرار کے شر سے محفوظ فرما، بد نظروں کی بد نظری سے محفوظ فرما. رب کریم، ہم سب کے ایمان میں برکتیں پیدا فرما، ہماری جان کی حفاظت فرما، ہمارے مال میں برکتیں پیدا فرما، ہماری عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. پروردگار عالم، ہمارے والدین کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر قائم دائم فرما. دعا کیجئے کہ جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں، رب کریم تمام ہمارے والدین کی مغفرت فرما. پروردگار عالم، اس وقت سحر کے وقت میں تیرا یہ فرمان ہے کہ تو آسمان دنیا پر توجہ فرماتا ہے. رب کریم، یہ بندے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں. رب کریم، یہ بندے تجھ سے گڑ گڑا کر التجا کرتے ہوئے دعائیں کر رہے ہیں. رب کریم، ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرما. رب کریم، یہ بندے اپنی جھولیاں پھیلا کر تیری بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں. رب کریم، ان کی تمام تر دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. پروردگار عالم، ان کے تمام مرحومین کے مغفرت فرما. رب کریم، ہم سب کو حرمین طیبین کی با ادب حاضری نصیب فرما. ہماری تمام دعائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے قبول و منظور فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.